بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أهل السنة والجماعة کا اس پر هي اتفاق ہے کہ ہر شخص پر واجب هي کہ وہ تمام کو صاف سمجھے ان کے عدالت ثابت, عدالت ثابت کرے, کرے ان پر اعتراضات کرنے سے بچے اور ان کی مدح و توصیف, توصیف کرے اس لیے کہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب مقدس, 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 مقدس میں متعدد آیات میں ان کی مدح و ثنا بیان کی ہے اس کے ساتھ کئی احادیث ان کی فضیلت اور تعریف میں آئی ہے صحابہ کرام انبیاء کے بعد ساری امت, امت کے حفظل ترین افراد ہیں انہوں نے ہجرت کی, کی، بار چوڑا، بار اللہ بار بار کے راستے میں جہاد کیا،, کیا دین کی نصرت, نصرت اور حمایت کے لیے اور مال کی قربانیاں دی اپنے باپ بیٹو, مال مال بیٹو، اولاد کی قربانیاں پیش کی اور ہم تک دین پہنچایا قرآن و حدیث کے احکام کو عام کیا امام ابو زرعہ جو امامی مسلم کے بڑے اساتذہ میں سے وہ فرماتے ہیں کہ جب تم کسی شخص کو دیکھو کہ وہ صحابہ کرام میں سے کسی کی تنقید کر رہا ہے تو سمجھ لینا کہ وہ زندیق ہے اس لیے کہ قرآن کریم حق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برحق اور سچے رسول ہے جو تعلیمات اور ہدایات آپ لے کر آئے ہیں وہ حق وہ ہے یہ سب چیزیں ہم تک پہنچانے والے صحابہ کرام کی مبارک ہستیاں ہیں تو جو شخص ان کو مجروح کرتا ہے وہ کتاب و سنت کو باطل کرنا چاہتا ہے لہذا خود اس کو مجروح کرنا زیادہ مناسب ہے اور اس پر گمراہی اور زندگی ہونے کا حکم لگانا زیادہ قرین حق اور انصاف ہے مختلف آیات اور احادیث میں صرف یہ نہیں کہ اصحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح و تنا بیان ہوئی ہے بلکہ امت کو ان کے ادب و احترام اور ان کی اقتداء کا بھی حکم دیا گیا ہے اور ان میں سے کسی ایک کو برا کہنے کی سخت وعید آئی ہے ان کی محبت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان سے بغض کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض قرار دیا گیا ہے امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے عن نبی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبو اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذہبا ما <مانا> بلغ مد احدهم ولا نصيفه <تصحیح> ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تم لوگ میرا صحابہ کو گالی مت دو اس لیے کہ اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے, دے <تصحر> تب بھی ان میں سے کسی ایک کے ایک مد یا آدھے مرد یاد مطف خرچ کرنے کے برابر بھی ثواب حاصل نہیں کر سکتا اس لیے اس حب کے نام اپنے بعد آنے والے تمام لوگوں میں سے افضل تھے ان کے خرچ کی ہوئے مال کی اس قدر اہمیت کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ضرورت اور تنگی کے وقت خرچ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور حمایت میں خرچ کیا آپ علیہ السلام وسلام کی صحبت حاصل تھی